الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر قسم کی تعریف و توصیف، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا معبود برحق ہے، مستحق رب ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا کمال اور کارنامہ ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا اس دنیا میں ایک بہتر زندگی کی ضمانت اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کا اکیلا راستہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی وہ تعلیمات ہم اور آپ تک پہنچائی جو تعلیمات میری اور آپ کی زندگی سنوارتی ہیں، اور مجھ کو اور آپ کو آخرت میں اللہ تبارک و تعالی کا محبوب اور پسندیدہ بندہ بننے میں مدد دیتی ہیں. حاضرین جمعہ، آپ سبھی حضرات اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ اس وقت مسلمانوں میں ہی سے ایک طبقہ، فلسطین کے ہمارے اپنے جو مسلمان بھائی ہیں، ان مسلمان بھائیوں پہ کتنا برا وقت آیا ہے، ظالموں نے ان لوگوں پر کس قسم کے ظلم کا دروازہ کھولا ہوا ہے. آپ سوشل میڈیا سے جڑے ہیں، ٹی وی چینلوں سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، آپ سبھی وہ خبریں سن رہے ہیں، وہ تصویریں دیکھ رہے ہیں، اور وہ ویڈیو آپ اور ہماری نگاہوں کے سامنے ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ اس وقت
ویسے تو یہ سلسلہ دراز ہے، پچھلے 70 سال سے یہ معاملہ چل ہی رہا ہے، لیکن حالیہ دنوں میں جس قسم کی ظلم اور بربریت فلسطینی مسلمانوں کے ساتھ، بے گناہ مسلمان، بچے، عورتیں، بوڑھے، اور حد تو یہ ہے کہ ظلم کی اس انتہا پہ بات پہنچ گئی ہے کہ ہسپتال جہاں زندگیاں بچائی جاتی ہیں وہاں پناہ لینے والوں کو تک موت کے گھاٹ اتار دیا گیا ہے۔ ظلم کی ایک ایسی انتہا ہے کہ ظالم خود شرما رہا ہے کہ اس ذمہ داری کو قبول کرے کہ ہاں میں نے یہ کام کیا ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ کیسا مقام ہے کہ ظالم ظلم کر کے دوسرے مقامات پر تو قبول کر بھی رہا ہے، لیکن ہسپتالوں کو مارنے کے بعد اتنی بری صورتحال ہے کہ وہ خود اپنا پلہ جھاڑنے پہ تلا ہوا ہے۔ میں تفصیل میں جا کے وہاں کے حالات آپ حضرات کے سامنے رکھنا نہیں چاہتا۔ وجہ یہ ہے کہ میں سارا خطبہ بھی وہاں کے حالات، وہاں کی خبریں آپ کو سناتا رہوں تو شاید وہاں کے حالات کا تھوڑا بہت ہی حصہ آپ کے سامنے رکھ پاؤں گا، حقیقی صورتحال کا صرف ہم اندازہ لگا سکتے ہیں، ورنہ جس قسم کی مشکلات سے وہ گزر رہے ہیں ان کا اندازہ لگانا بھی ہمارے اور آپ کے حمکمہ حق و بس کی بات نہیں ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات سکھائی بتلائی ہے کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے۔ دنیا میں کسی ایک حصے پر بھی حصے میں بھی اس پر اگر ناحق ظلم ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، اس کا درد مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمیں اپنے اندر محسوس کرنا چاہیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد الواحد اذا اشتکا منہ عضو تداعا له سائر الجسد بالسہر والحمى۔ مومنوں کی مثال آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحم کھانے، ایک دوسرے پہ ترس کھانے اور ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات کے معاملے میں ایک جسم جیسی ہے۔ اذا اشتکا منہ عضو، کے جسم کے ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو سارا جسم تکلیف کی شدت سے بخار میں مبتلا ہو جاتا ہے اور راتوں کی نیند کھو بیٹھتا ہے۔ اس حیثیت سے یقیناً تمام دنیا کے مسلمان اس تکلیف کو محسوس کر رہے ہیں۔ اور دوسری طرف اسلامی شریعت کی یہ تعلیم ہے، ایسی ظلم و بربریت مسلمان تو مسلمان ہیں، کسی غیر مسلم معصوم پر بھی اگر ہوتی ہے، اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ مسلمان کو اس کی فکر کرنی چاہیے کہ کسی انسان پر ناحق ظلم نہ ہونے پائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت سے پہلے حلف الفضول نامی ایک انجمن میں حصہ لیا تھا، جس میں اس بات کا مشرکین مکہ نے اقرار کیا تھا کہ ہمارے اپنے علاقے میں کسی بے گناہ پہ ظلم ہونے نہیں دیں گے، کسی مسافر کو ستانے نہیں دیں گے اور کسی پریشان حال کی پریشانی کو دور کرنے میں ہم مدد دیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے مل جانے کے بعد کہا تھا، اگر آج بھی مجھے زمانے جاہلیت کے اس انجمن جیسی کسی انجمن میں شرکت کی دعوت دی گئی جہاں ان مظلوموں کی مدد کے سلسلے میں بات ہو تو میں ضرور اس میں شرکت کروں گا، یا میں ایسا کام کرنا چاہوں گا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ ظالم ظلم کرتا ہے اور دنیا کا یہ عجیب تماشا ہے، مظلوم کا ساتھ دے کر ظالم کا ہاتھ روکنے کے بجائے لوگ پہلے یہ طے کرتے ہیں کہ میرا مفاد کس کے ساتھ ہے۔ ان کا مفاد اگر ظالم کے ساتھ ہے تو وہ ظالم کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اگر ان کا مفاد مظلوم کے ساتھ ہے، اور یہ سمجھیں آپ بہت سارے مظلوموں کی تائید کرنے والے بھی بسا اوقات مفاد کی خاطر مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ دنیا میں انسانیت بہت کم رہ گئی جہاں مظلوم کو صرف مظلوم سمجھ کر آدمی کھڑا ہو کہ اس کے ظلم کا ازالہ کرنا چاہیے اور ظالم کا ہاتھ پکڑنا چاہیے۔ ایسے حالات میں ایک بڑا اہم سوال ہمارے اور آپ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ اکثر و بیشتر مسلمان یہ سوال کرتے ہیں، کر رہے ہیں کہ ہم یہاں رہتے ہوئے جو ہمارے اپنے ملک ہندوستان میں ہم ہیں، اس ملک میں رہتے ہوئے ہم ان مسلمان بھائیوں کے لیے یا وہاں کے معصوم لوگوں کے لیے کیا کریں اور ہم کیا کر سکتے ہیں؟ حاضرین گرامی، اس موقع پہ جذبات کا استحصال کر کے بہت سارے غلط لوگ غلط افکار کو بھی پھیلانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ غلط تنظیمیں جو بسا اوقات
ملک کے ساتھ ہی نہیں دنیا کی لوگوں کے ساتھ امن و امان کے ساتھ انسانیت کے ساتھ کھلواڑ کرتی ہیں. ایسے لوگ بھی ایسے موقع پر اپنے افکار پھیلانے میں کامیاب ہوتے ہیں. لیکن ہم اور آپ کو کرنا کیا چاہیے؟ اسے اگر ہم کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں سمجھنا چاہیں، کتاب و سنت مجھ کو اور آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم یہاں رہتے ہوئے کیا کر سکتے ہیں موجودہ حالات میں. جو کچھ صورتحال ہمارے اپنے ملک کی اور دنیا کی جو صورتحال ہے، ان تمام باتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خطاب میں دو بڑی اور بنیادی باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جس پر ہم اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے. بھائیو، سب سے پہلا کام یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا اثر و رسوخ جن لوگوں تک، جن ذمہ داروں تک ہے، ہم ان تک پہنچیں. یہ ذمہ دار اپنے سے اوپر ذمہ داروں تک پہنچیں تاکہ اس ملک کی حکومت یا یہاں کے ذمہ دار جو ہماری بھی نمائندگی کرتے ہیں، وہ اس پورے ملک کے عوام کی نمائندگی کرتے ہیں، وہ واقعی معنوں میں مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں، ظالم کا ساتھ نہ دیں. ہم اپنی آواز، اپنی پہچان، اپنا اثر و رسوخ، اپنے تعلقات اور اپنی پہنچ جہاں تک ہے وہاں تک اس بات کی کوشش کریں کہ ہم اپنے ذمہ دار، وہ مسلمان ہے ہمارا ذمہ دار کہ غیر مسلم ہے، اگر وہ ہمارے ذمہ دار ہیں، ہماری بات کی وہ ترجمانی کریں، ہمارا پیغام وہ ان تک پہنچے کہ وہ ہماری طرف سے یہ آواز اٹھائیں، یہ آواز پہنچائیں کہ دنیا کے کسی بھی خطے میں اگر مظلوموں پہ ظلم ہوتا ہے، ہم مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور ظالم کے ہاتھ کے پکڑنے اور اسے روکنے کو اپنا فرض سمجھتے ہیں. یہ کام ہم اور آپ کو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اس میں یاد رکھیں، جو ذمہ دار لوگ ہیں ان تک ہماری بات صحیح ڈھنگ سے پہنچے گی، بعید نہیں کہ کم سے کم ہماری آواز کچھ کانوں تک پہنچے. سنیں گے کہ نہیں سنیں گے، اقدام کریں گے کہ نہیں کریں گے، یہ ان کی ذمہ داری ہے اور وہ اللہ کے پاس جواب دے ہوں گے. لیکن ہمارا اپنا فرض یہ بنتا ہے کہ ہم اپنی سی کوشش کریں، جو ہم میں کے ذمہ دار لوگ ہیں وہ اس سلسلے میں اپنی ذمہ داری کو نبھانے کی کوشش کریں. یہ پہلا کام ہے جس کی ہم اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے. اور دوسرا کام جو کرنا چاہیے، ایک ایسا کام جو کام ہم میں سے ہر آدمی کر سکتا ہے، طاقتور کر سکتا ہے، کمزور کر سکتا ہے، صاحب اقتدار و اختیار بھی کر سکتا ہے، بے بس انسان بھی کر سکتا ہے، ہمیں کا پڑھا لکھا انسان بھی کر سکتا ہے، ایک عام بھولا بھالا انسان بھی کر سکتا ہے، جو ہمیں کا بہت انٹلیکچوئل ہے، سمجھدار ہے، دنیا جانتا ہے، حالات کو سمجھتا ہے، اس کو بھی کرنا چاہیے. اور وہ آدمی جو بھولا بھالا دنیا نہیں جانتا، اپنے اپنے گھر سے آگے کچھ نہیں جانتا، وہ بھی کر سکتا ہے. اور وہ بات یہ ہے کہ ظالم کے حق میں بد دعا اور مظلوم کے حق میں دعا کرنے کی سنت کو زندہ کرو. اللہ کے بندو، اللہ کے بندو، اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کرو، اللہ کے سامنے گڑ گڑاؤ. آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے، اس دعا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت بڑے تحفے کی شکل میں ہم اور آپ کو عطا کیا. اللہ نے فرمایا وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارے رب نے کہا تم مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں، تم دعا کرو، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اللہ نے یہاں تک کہا ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو میری دعا نہیں، مجھ سے دعا کرنا نہیں چاہتے یا میری عبادت نہیں کرنا چاہتے، وہ جہنم میں ذلیل و رسوا ہو کر داخل ہوں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو یہاں تک فرمایا من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، جو اللہ سے مانگتا نہیں، اللہ سے دعا کرتا نہیں، اللہ اس پہ غصہ ہوتا ہے. دنیا والوں سے مانگو تو غصہ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے نہ مانگو تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے. اللہ کے بندو، دعا کرو، دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے دعا کو مومن کا ہتھیار بنایا. آپ یہ بات یاد رکھو، دعا ایک ایسی چیز ہے جسے اس آدمی کو بھی استعمال کرنا چاہیے جو بہت طاقتور ہے، اس لیے کہ یہ طاقت بھی محض ایک سبب ہے. طاقت کو مفید بنانے نہ بنانے کا فیصلہ طاقت دینے والا رب کرتا ہے. اس لیے آپ طاقتور ہیں، آپ طاقتور ہوتے ہوئے بھی اللہ سے دعا کیجئے. آپ اگر بہت سمجھدار ہیں اور بڑی تدبیریں کر رہے ہیں، آپ تدبیر کرتے ہوئے بھی دعا کیجئے کہ آپ کی تدبیر کو کامیاب کرنے کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی چاہیے. آپ دنیا میں جو کر سکتے ہیں، جو صحیح ہے، جو انداز صحیح ہوتا ہے، اپنائیے، لیکن اس کے ساتھ دعا کیجئے کہ دعا ہمارے اور آپ کے ان اسباب کو کارگر بنانے کا سب سے اہم ذریعہ ہو جاتی. اور اگر ہم بے بس، اور اگر ہم بے سہارا، ہمارے اختیار میں کوئی چیز نظر نہیں آتی،
ہم تڑپتے ہیں، ہم اپنے آپ کو بے بس محسوس کرتے ہیں. قرآن و سنت ہمیں بتاتے ہیں جو آدمی دنیا کے اعتبار سے بے بس ہوتا ہے وہ کبھی پوری طرح بے بس نہیں ہوتا، کم سے کم اللہ تعالیٰ کا دروازہ اس کے سامنے ضرور کھلا رہتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے سامنے یہی دعا کی، فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر. قوم حضرت نوح پہ غالب آ گئی، نوح علیہ السلام دعوت دیتے دیتے تھک گئے، قوم ماننے کے لیے تیار نہیں اور الٹا حضرت نوح کو بے بس کر کے چھوڑ رہی ہے، حضرت نوح علیہ السلام کو بے بس کر کے ستا رہی ہے. حضرت نوح جب بے بس ہو گئے تو کہا ربی انی مغلوب فانتصر، اے میرے رب میں بے بس ہو گیا ہوں لیکن تو تو نہیں، میں بے بس بے سہارا ہو گیا ہوں لیکن تیرا سہارا ہے، فانتصر، اے اللہ تعالیٰ تو ان سے انتقام لینا، تو میری مدد کرنا، تو میرا سہارا بن جانا. یہ حضرت نوح علیہ السلام نے کیا. بھائیو ایک بات یاد رکھنا، دعا ہم عام طور پہ ایک بات کہتے ہیں سنتے ہیں، دعا کمزوروں کا بڑا سہارا ہے. یاد رکھنا یہ کمزوروں کا سہارا ہے لیکن کمزور سہارا ہرگز نہیں اللہ کے بندوں. دعا یقیناً بے بس لوگوں کا سہارا ہے لیکن دعا بے بسی کا سہارا نہیں اللہ کے بندوں. یہ دنیا کا سب سے کارگر ہتھیار ہے، دنیا کی سب سے کامیاب، یوں سمجھیے کہ منصوبہ بندی ہے، دنیا کا سب سے کامیاب راستہ ہے جہاں سے آدمی اپنے مسائل کے حل کا دروازہ کھولتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو اسی لیے سکھایا کہ دعا کرتے ہوئے بھی یہ نہ سوچو کہ ہماری دعائیں رائے گا جائیں گی، پتہ نہیں قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی. ہم کتنی بار دعا کر رہے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہے، ہم یہاں دعا کر رہے ہیں اور وہ ظالم وہاں ظلم کیے جا رہے ہیں. اسلامی شریعت کہتی ہے یہ سوچ غلط ہے، یہ سوچنے کا انداز غلط ہے. آپ کا میرا کام یہ ہے ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ. اللہ کے نبی نے فرمایا تم دعا کرو تو یقین کے ساتھ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتا ہے، اس یقین کے ساتھ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے. یہ نہ سوچو کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا. آپ دیکھو آج آپ کے سامنے میں اس دعا کے ذریعے کیسے ناممکنات ممکن میں بدل گئے، کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مظلوموں کی مدد کی، کیسے بے سہارا لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دعاؤں کے ذریعے سہارا دیا. کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں کچھ مثالیں آپ حضرات و خواتین کے سامنے ذکر کرتا ہوں. دیکھو جن کے پاس کچھ نہیں تھا ان کے پاس ان کا اپنا رب تھا اور انہوں نے جب اپنے رب پہ یقین رکھتے ہوئے دعا کی اللہ تعالیٰ نے ان کو مایوس نہیں کیا. یہ آپ ان واقعات یا ان احادیث کے اندر دیکھیں گے جو میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں. اسی لیے بات یاد رکھیں، سلف صالحین میں سے بعض نے بڑی پیاری بات کہی، وہ کہتے تھے جب اللہ تعالیٰ مجھے دعا کرنے کی توفیق دے دیتا ہے تو میں یقین کر لیتا ہوں کہ میری دعا قبول ہو جائے گی. کہتے تھے اللہ مجھے دعا کرنے کی توفیق دے دے میں یقین کر لیتا ہوں کہ وہ میری دعا قبول کرے گا. کیوں؟ کہا اس لیے کہ جب دعا کی وہ توفیق دے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ میری دعا قبول کرنا چاہتا ہے. وہ مجھے توفیق دے رہا ہے تو مجھے معلوم ہے کہ وہ میرا رب ہے، میری دعا قبول کرنا چاہتا ہے. اسی لیے جب مجھے دعا کی توفیق مل جاتی ہے میں یہ مان لیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری دعا قبول کر کے رہے گا. اسی یقین کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو. دیکھو میں آپ کے سامنے گناتا ہوں قرآن و سنت کی روشنی میں کیسے کیسے حالات میں کیسے کیسے لوگوں نے دعائیں کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی دعائیں قبول کی. سب سے پہلی مثال آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے تین لوگوں کا تذکرہ فرمایا. تینوں جنگل میں تھے، بارش ہو گئی، بارش سے بچنے کے لیے تینوں نے پہاڑ کے ایک غار میں پناہ لے لی. پناہ لی، بارش نے زور پکڑا، ہوائیں چلی تو پہاڑ کے اونچے حصے سے ایک چٹان لڑکتی ہوئی آئی اور آ کر سیدھے غار کا جو منہ تھا، جو راستہ تھا، جو دہانا تھا، اس پر جم کر بیٹھ گئی. ایسے جم کر بیٹھی کہ اب باہر سے کوئی اندر سے کوئی باہر نہیں نکل سکتا اور باہر کی دنیا والوں کو پتا بھی نہیں ہے کہ اندر کوئی پھنسا ہوا بھی ہے. باہر کے لوگوں کو پتا ہو تو باہر کے لوگ مدد کریں گے، نکالیں گے، اور اندر کے لوگ تین لوگ سارا زور بھی لگا دیں تو اس چٹان کو اپنی طاقت کے بل پہ ہٹانے کی کوئی گنجائش باقی نہیں. آپ سوچو یہ وہی تو صورتحال ہے. انی مغلوب فانتصر، اللہ میں بے بس ہو چکا ہوں،
باہر والے میرے کچھ کام نہیں آ سکتے، اندر میرے جو بس میں ہیں وہ میرے کام نہیں آ رہا۔ ایسے موقع پہ مایوس نہیں ہوا کرتے۔ تینوں نے کیا کیا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، تینوں نے اپنی اپنی زندگی کے ایک اہم عمل کا حوالہ دیا۔ ایک نے اپنے والدین کی خدمت کا حوالہ دیا، دوسرے نے اپنی عفت اور پاک دامنی کا حوالہ دیا، تیسرے نے اپنی امانت داری کا حوالہ دیا، اپنی نیکیوں کا وسیلہ لے کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک ایک آدمی دعا کرتا جاتا تھا، اللہ تعالیٰ چٹان کو تھوڑا تھوڑا ہٹاتا چلا جاتا تھا۔ نتیجہ یہ ہوا، تیسرے کی دعا ہونے ہونے تک چٹان اتنی ہٹ گئی کہ ان تینوں کے اس بغار سے نکل آنے کا راستہ بن گیا۔ دعا ناممکنات کو ممکن بناتی ہے، دعا بے سہاروں کا سہارا بن جاتی ہے، دعا بے بسوں کا بس چلانے والی بن جاتی ہے۔ جن کے سامنے اندھیرا ہوتا ہے دعا ان کے سامنے اجالا لاتی ہے، جن کے سامنے راستے بند ہوتے ہیں دعا ان کے سامنے راستے کھولتی ہے۔ اللہ کے بندو، آپ دیکھو ان دونوں نے دعا کی تو کس حال میں کی؟ دنیا کے اسباب میں ہم کہتے ہیں نگاہوں کے سامنے موت نظر آ رہی تھی، نکلنے کا کوئی امکان نہیں تھا، لیکن جب انہوں نے پوری یقین سے اللہ سے دعا کی، اخلاص کے ساتھ دعا کی، اپنے نیک اعمال کو یاد کر کے ان کا وسیلہ لیا، اللہ تعالیٰ نے ان کی دعائیں قبول کی اور ان کو مشکل سے نکالا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ آپ کو معلوم ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی سیرت میں آپ نے سنا ہوگا، امام بخاری رحمت اللہ علیہ ابھی چھوٹے بچے تھے، آپ کو معلوم ہے والد بڑے نیک انسان تھے، وہ کہتے تھے حرام لقمہ تو دور کی بات ہے، جس درہم کی کمائی میں شبہ بھی تھا کہ یہ پورا حلال ہے کہ نہیں، ایسا کوئی لقمہ میں نے اپنے بچے یا اپنی اولاد کو نہیں کھلایا، ایسے نیک باپ کے بیٹے۔ اور ماں اتنی نیک کہ تہجد گزار خاتون تھی، بیٹا اندھا ہو گیا، بچپن لڑکپن ہی میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی، اور آدمی کے اندھا ہونے کے بعد بینا ہونے کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں۔ اس دور میں نہ کوئی میڈیکل سائنس، نہ ان کی بینائی لوٹانے کا کوئی ذریعہ، اسباب کی دنیا میں کہے بینائی لوٹنے کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایسی حالت میں ماں نے دعائیں کی، تہجد میں اٹھ کے دعائیں کی ماں نے۔ کئی دن کی دعاؤں کے بعد ایک دن ان کی ماں نے خواب میں دیکھا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خواب میں آ رہے ہیں اور یہ بشارت سنا رہے ہیں کہ یا ہذہ قد رد اللہ بصرہ علیہ، تیری دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے تیرے اپنے بیٹے کی بینائی واپس لوٹا دی ہے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے نہ صرف یہ کہ بینائی حاصل کی، اللہ تعالیٰ نے اسی بینائی کے ذریعے وہ علم بھی عطا کیا جو علم آج مرتے دم تک قیامت تک کے لیے انسانوں کی رہنمائی کا ذریعہ بن گیا۔ دعائیں ناممکن کو ممکن بناتی ہیں، اس بات پر یقین رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے بندے دعا کرو۔ آپ دیکھو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سورہ تحریم میں فرعون کی بیوی حضرت آسیہ کا تذکرہ کیا۔ حضرت آسیہ ایمان لے آئیں، جادوگروں کو جب حضرت موسیٰ کے ہاتھوں ہارتے ہوئے دیکھا، یقین ہو گیا حضرت موسیٰ سچے نبی ہیں، ایمان لے آئی، اپنا ایمان چھپا کر رکھی، لیکن کب تک بات چھپتی فرعون کو پتا چل گیا۔ فرعون نے دھمکی دی، ڈرایا، سب کچھ کیا، لیکن جب وہ واپس پلٹنے کے لیے تیار نہیں ہوئی تو فرعون نے حضرت آسیہ کے ساتھ یہ کیا، مفسرین نے نقل کیا ہے کہ ان کے دونوں ہاتھوں میں کیلے ٹھوک دیے، پیر میں کیلے گاڑ دیے، اس طرح کہ وہ حرکت نہ کر سکے، اور بہت بڑی چٹان لایا اور آ کر اس نے کہا اب بھی ایمان لائے، واپس چھوڑ کر واپس لوٹا، موسیٰ پر لائے ہو ایمان کو ترک کر دے، مجھے اپنا رب مان لے ورنہ یہی چٹان تجھ پہ گرا دوں گا۔ آپ سوچ سکتے ہیں ظالم ہے، جابر ہے، وقت کا فرعون ہے، اور فرعون ظلم کی علامت ہے، اور وہ پورے اختیار کے ساتھ باندھ چکا ہے چٹان، اس کے سر ہاتھ ان کے سر پہ ہے، کسی بھی لمحے گرا سکتا ہے۔ ایسے موقع پہ حضرت آسیہ نے دعا کی، کیا دعا کی؟ دو دعائیں انہوں نے کی، رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین۔ اے اللہ تعالیٰ تیرے پاس جنت میں میرے لیے گھر بنا دینا۔ دوسری دعا یہ کی کہ اللہ تعالیٰ یہ جو فرعون اور اس کا شرک ہے اس سے مجھے نجات دینا، اور ان ظالموں کے ظلم سے مجھے نجات دے دینا۔ مفسرین نے لکھا کہ وہ جب ایمان سے نہیں پلٹی تو فرعون نے وہ چٹان حضرت آسیہ پہ ڈال دی اور مار دیا،
لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام کیا کہ اس چٹان کے گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جنت میں حضرت آسیہ کو ان کا گھر بھی دکھا دیا اور چٹان کے گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے روح بھی قبض کر لی. اس طرح کے چٹان ان کے جسم پہ گری, ایک مردہ جسم پہ گری, کوئی تکلیف بھی ان کو محسوس نہیں ہوئی. آپ دیکھو اللہ تعالیٰ کہاں کہاں اور کیسے لوگوں کی کیسی دعائیں قبول کرتا ہے. اللہ قبول کرتا ہے. ظالم چاہے کتنا با اختیار ہو, مظلوم کے پاس موجود اس ہتھیار سے بڑا ہتھیار اپنے پاس نہیں رکھتا اللہ کے بندوں. مظلوم کے پاس یہ دعا کا سہارا, اس سہارے سے بڑا دنیا میں کسی ظالم کے پاس کوئی سہارا نہیں. چاہے ہزاروں حکومتیں, سینکڑوں حکومتیں, دسیوں حکومتیں یا وقت کی بڑی حکومتیں کسی کے ساتھ کھڑی ہو جائے, ظالم کتنا ہی دنیا کے اعتبار سے اسباب رکھتا ہو, مظلوم کو اللہ تعالیٰ نے دعا کا جو سہارا دیا اس سے بڑا سہارا ظالم کے ساتھ نہیں ہوتا. اس لیے اللہ کے بندو دعائیں خوب کیا کرو. آپ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھو. جنگ بدر کا موقع ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے نکل کر بدر تک آئے, کافی لمبی مسافت اللہ کے نبی تقریباً 150 کلومیٹر یا اس سے زیادہ کا فاصلہ مدینہ سے طے کر کے دور آ چکے ہیں. آپ نکلے تھے قافلے کو روکنے کے لیے. قافلے کے ساتھ کوئی لشکر نہیں ہوتا, حفاظت کے لیے صرف مسلح چند افراد ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مخصوص تعداد 313 افراد کی تعداد اپنے ساتھ رکھی ہوئی. ہتھیار نہیں سواری کے لیے, جنگ پہ جنگ لڑنے کے لیے جانور بھی نہیں جس پہ سوار ہو کے لڑ سکیں. لیکن اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ مشرکین مکہ کا لشکر آ گیا جس کی تعداد بھی زیادہ, تیاری بھی زیادہ. ظاہری اسباب کے اعتبار سے اللہ کے نبی کمزور ہیں, صحابہ کمزور ہیں, آپ کا لشکر کمزور ہے, آپ کے پاس اسباب نہیں, اور ظالم زیادہ بھی ہے, طاقتور بھی ہے, اسباب بھی ہیں. ایسے موقع پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لشکر کو ترتیب سے کھڑے ہونے کا حکم دیا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود عریش, جو مقام آپ نے اونچا بنایا ہوا تھا, وہاں تشریف لے گئے. حضرت ابوبکر بھی آپ کے ساتھ ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے, اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر دعا مانگی, کہا اللہ تعالیٰ تو نے وعدہ کیا تھا کہ تو میری مدد کرے گا, اے اللہ تعالیٰ آج تو میری مدد کر دے. اے اللہ تبارک و تعالیٰ آج اگر یہ بندے یہ جماعت ہلاک ہو گئی تو تیری عبادت کرنے والے شاید باقی نہ رہ جائیں. اللہ کے نبی با الحاح, اللہ کے نبی با اصرار دعا کر رہے ہیں. یہاں تک کہ دعا کرتے کرتے اللہ کے نبی ہاتھ اٹھا رہے ہیں تو اللہ کے نبی کی چادر پیچھے گر گئی. حضرت ابو بکر کو اتنا ترس آیا اللہ کے نبی کے اس گڑ گڑانے کو دیکھ کر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تڑپ کو دیکھ کر. حضرت ابو بکر نے چادر اٹھائی, اللہ کے نبی کے کاندھوں پہ ڈالی, پیچھے سے اللہ کے نبی کو چمٹ گئے اور کہنے لگے اے اللہ کے نبی مطمئن رہیے, آپ کا رب آپ سے کیے ہوئے وعدے کو پورا کرے گا, اللہ آپ کی مدد کرے گا, آپ مطمئن ہو جائیے. اور اللہ نے مدد کی. کیسی مدد کی؟ اللہ تعالیٰ نے ہتھیار یا پھر یہ کہ دنیا کے ظاہری اسباب سے خالی اس لشکر کی مدد آسمان سے فرشتے اتار کر اللہ تعالیٰ نے کی. مسلمانوں کے شانہ بشانہ فرشتوں نے جنگ بدر میں لڑائی کی, اور مشرکین کو مسلمانوں کی تلواروں سے زیادہ یا مسلمانوں کے ہتھیاروں سے زیادہ فرشتوں کی مار نے مارا. مشرکین مکہ میں سے کئی لوگ یہ کہتے تھے میں نے ایسے ایسے سوار دیکھے جو اچانک نظر آتے اچانک غائب ہو جاتے, میری سمجھ میں ہی نہیں آتا تھا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بعض صحابہ نے تک یہ کہا ہم تلوار اٹھاتے کہ کیا کہ ایک مشرک کی گردن مارے میدان جنگ میں, ہماری تلوار چلنے سے پہلے اس کی گردن کٹ کر گرتے ہوئے ہم نے دیکھا. آسمان سے اترے ہوئے فرشتوں نے مدد کی. یہ مدد کیسے آئی اللہ کے بندو؟ یہ مدد کیسے آئی؟ اللہ کے نبی کی وہ اخلاص بھری دعا, وہ تڑپ والی دعا, وہ اللہ کے سامنے اپنی عاجزی اور انکساری کے اظہار کی دعا, اللہ کے نبی نے دعا کے ذریعے جنگ جیتی ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں جنگ بدر میں صحابہ لڑے, صحابہ نے اپنی جان کے نذرانے پیش کیے, اپنی جان جوکھم میں ڈالا, یہ سب ہے. لیکن ان میں اگر ہم کہہ سکیں تو شاید یہ بے جانا ہو کہ ان تمام کے ساتھ جنگ اصل میں جیتی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دعا کے ذریعے جنگ یہ جیتی گئی. میرے بھائیو دعا کو بے سہارا نہ سمجھو, دعا کو کوئی کمزور سہارا نہ سمجھو, دنیا دعا کو بے بسوں کی بے بسی نہ سمجھو. دعا ہمارا اور آپ کا بڑا کامیاب ہتھیار ہے. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا لبید ابن العاصم نے, اور اس کے ساتھ کچھ اور شر پسندوں نے مل کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جادو کیا.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معلوم نہیں تھا کہ آپ پہ جادو ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تکلیف تھی. تکلیف کیا تھی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راویہ ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے محسوس ہوتا کہ آپ نے کوئی کام کیا ہے، حالانکہ آپ نے وہ کام کیا نہیں ہوتا. اور کبھی ایسے محسوس ہوتا آپ نے کام کیا ہوتا ہے لیکن آپ کو محسوس ہوتا کہ وہ کام آپ نے کیا نہیں ہے. ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اس کی شرح کرتے ہوئے لکھا ہے کہ جادو کا اثر صرف اتنا ہوا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ رات گزار چکے ہوتے، صبح آپ کو خیال ہوتا کہ شاید میں نے میاں بیوی والے تعلقات نہیں قائم کیے. اور کبھی اس کے الٹا بھی ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلق قائم نہیں کیا ہوتا، آپ کو خیال ہوتا کہ شاید میں نے اپنی بیوی سے تعلقات قائم کیے ہیں. یہ تکلیف دو یا تین دن تک چلتی رہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا نہیں ہے کیوں ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے. کیسے اللہ کے نبی کو پتا چلا؟ مائی عائشہ روایت فرماتی ہیں کہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی، دعا ودعا ودعا، مسلسل دعا کی، کئی بار اللہ کے نبی نے دعا کی. اور صبح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے کہا کہ اے عائشہ دیکھو، میں نے اپنے رب سے جو سوال کیا تھا، اللہ سے میں نے وجہ پوچھی تھی، اللہ تعالیٰ سے میں نے اپنی تکلیف کا سبب پوچھا تھا، اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ سبب بتا دیا. رات میں دو فرشتے آئے، ان میں سے ایک میرے پیروں کے پاس کھڑا ہو گیا، دوسرے میرے سرانے کے پاس کھڑا ہو گیا. ایک نے دوسرے سے پوچھا کیا ہوا ہے تمہارے ساتھی کو، تو دوسرے نے جواب دیا مطبوب، ان پہ جادو کیا گیا ہے. دوسرے پہلے نے پوچھا کس نے کیا ہے، فلاں نے کیا ہے. پہلا سوال کیا کہ کہاں اور کس چیز میں جادو کیا، دوسرے نے جواب دیا کہ کنگھے میں، اور آپ کے سر کے جو بال کنگھا کرتے وقت نکلے اس میں کیا گیا ہے، اور اسے لے جا کر ایک ایسے کنویں میں رکھ دیا گیا ہے جس کنویں کو لوگ استعمال نہیں کرتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ ساری باتیں دو فرشتوں کے ذریعے رات میں اللہ تعالیٰ نے مجھے بتائی. میرے بھائیوں دیکھو، اللہ کے نبی کو تکلیف تھی، پریشانی تھی، وجہ معلوم نہیں تھی، ہوا کیا ہے یہ آپ کو پتا نہیں تھا، لیکن آپ نے دعا کی، بار بار دعا کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بار بار دعا کرنے پر اللہ تعالیٰ نے وجہ بتا دیا کہ آپ پہ جادو کیا گیا. کس نے کیا، کہاں کیا، کیسے کیا، ساری تفصیل اللہ تعالیٰ نے بتا دی. اور پھر اس کے بعد صحیح مسلم کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ جادو کے اثر کا خاتمہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے رقیہ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے کیا کہ حضرت جبرائیل آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر معوذتین پڑھ کر دم کرتے رہے، اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو شفا عطا فرما دی. آپ دیکھو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں بھی دعا کے ذریعے اپنا علاج کیا. دعا کے ذریعے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مشکلات کو دور کیا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آدمی کو دعا کو غیر معمولی اہمیت دینی چاہیے، کہ دعاؤں میں اللہ تعالیٰ نے بڑا کمال رکھا ہے، بڑی برکت رکھی ہے. آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بے شمار واقعات دیکھتے چلے جائیں، آپ کو پتا چلے گا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعائیں کی اور دعائیں کرنے کی ترغیب دلائی، اس لیے کہ دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کرتا ہے. اور آگے میں آپ کو بتاؤں، خاص طور پر جب دعا کسی مظلوم کی دعا ہوتی ہے نا، اس مظلوم کی دعا کی تاثیر کئی گنا بڑھ جاتی ہے. اللہ کے نبی نے تو یہاں تک فرمایا فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَاب، جب مظلوم دعا کرتا ہے اس کی دعا میں اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا. دوسری روایت میں اللہ کے نبی نے فرمایا فَإِنَّهَا مَحْمُولَةٌ عَلَى الْغَمَامِ، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مظلوم کی جو بد دعا یا دعا ہوتی، اپنے حق میں دعا، ظالم کے حق میں جو بد دعا ہوتی ہے، یہ دعا آسمان پر بادلوں سے اوپر اٹھائی جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کے پاس یہ پہنچائی جاتی. اللہ کے نبی نے ایک تیسری بات بیان فرمائی اور یہ روایت ابو داؤد الطیالسی کی، شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے حسن قرار دیا، کہا مظلوم کی دعا اللہ ہر حال میں قبول کرتا ہے چاہے مظلوم گنہگار ہی کیوں نہ. وَإِن كَانَ فَاجِرًا فَفُجُورُهُ عَلَى نَفْسِ، اگر وہ گنہگار بھی ہے، بدکار بھی ہے، اس کی بدکاری کی سزا جو گناہ ہے اس پر ہوگا، لیکن چونکہ وہ مظلوم ہے، مظلوم ہونے کی وجہ سے بدکار اور گنہگار ہونے کے بعد بھی اللہ دعا قبول کرے گا. اللہ کے بندو، اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرو. میں آپ کے سامنے اگر واقعات سناؤں کہ مظلوموں نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے کیسے سنی، بڑی بڑے واقعات. سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ کے گورنر تھے حضرت عمر ابن خطاب کی خلافت میں. کوفہ کے شر پسندوں نے
حضرت سعد ابن ابی وقاص کے خلاف شکایت پہنچائی کہ نماز بڑی جو ہے گڑبڑ کی پڑھاتے ہیں، نماز اچھی نہیں پڑھاتے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے تو حضرت سعد ابن ابی وقاص سے پوچھا، حضرت سعد ابن ابی وقاص نے کہا کہ عمر میری نماز کا وہی طریقہ ہے جیسے اللہ کے نبی پڑھاتے تھے، میں عشاء کی نماز پڑھاتا ہوں تو پہلی دو رکعات میں تھوڑی سی لمبی قرات کرتا ہوں اور اس کے مقابلے بعد کی دو رکعات کو ذرا ہلکی. جو نبی کی نماز کا طریقہ وہ بتایا، حضرت عمر نے کہا کہ اے سعد، اے ابو اسحاق، مجھے یقین تھا تمہارے بارے میں، حسن ظن تھا کہ تمہاری غلطی نہیں ہوگی، لیکن شکایت آئی ہے تو پوچھنا ضروری. حضرت عمر نے پوچھ لی. اس کے بعد حضرت سعد ابن ابی وقاص کے بارے میں معلوم کرنے کے لیے حضرت عمر نے کچھ لوگوں کو بھیجا کہ جاؤ کوفہ کی ہر مسجد میں لوگوں سے پوچھو کہ سعد کے بارے میں ان کی رائے کیا ہے. لوگ گئے، حضرت عمر کے نمائندے گئے، جا کر انہوں نے پوچھا، سب نے حضرت سعد ابن ابی وقاص کی تعریف کی، جس سے معلوم ہوا کہ حضرت سعد ابن ابی وقاص پر شکایت بھیجا ہے، الزام بھیجا لگا ہے. سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پوچھا جا رہا تھا تو ایک مسجد میں جب پہنچے تو ایک آدمی کھڑا ہوا، کہنے لگا آپ لوگوں نے پوچھ ہی لیا ہے تو میں بتا دیتا ہوں، سعد ابن ابی وقاص کے اندر تین بڑی خرابیاں ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ لا یمشی بسریہ، لشکر بھیجتے خود نکلتے نہیں، یعنی لوگوں کو بھیج دیتے خود جنگ لڑنے نکلتے نہیں. ولا یقسم بسویہ، لوگوں میں مال تقسیم کرتے ہیں تو برابر برابر نہیں کرتے، اونچ نیچ کرتے ہیں. ولا يعدل في القضيه، لیکن جب اور اسی طرح جب کوئی فیصلہ کرتے ہیں انصاف سے فیصلہ نہیں کرتے ہیں. حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تکلیف ہوئی، اس لیے کہ یہ الزام تھا، بیجا بات تھی. حضرت سعد ابن ابی وقاص نے وہی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ یہ بندہ اگر جھوٹا ہے اور محض لوگوں میں نام کمانے کے لیے کھڑا ہوا اور مجھ پہ الزام لگا رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے لمبی عمر بھی دینا، اسے فقر و فاقے میں بھی مبتلا کرنا، اور اللہ تعالیٰ اسے ہمیشہ فتنوں میں مبتلا کر کے رکھنا. بد دعا کی حضرت سعد نے. جب حضرت سعد نے یہ بد دعا کی، معاملہ ختم ہو گیا. حضرت عمر نے کوئی اقدام نہیں کیا اس لیے کہ کوئی مسئلہ ثابت نہیں ہوا، لیکن مورخین نے لکھا وہ ظالم جس نے حضرت سعد پہ بیجا الزام لگایا تھا، اللہ تعالیٰ نے حضرت سعد کی بد دعا قبول کی، لمبی عمر بھی ملی، اس قدر کے آدمی جھک گیا بالکل، اور فقر و فاقے کی ایسی حالت، فقیری کی ایسی آزمائش میں کہ دنیا کے لیے نمونہ عبرت بن گیا. اور اتنا ہی نہیں، بڑھاپے میں یہ حالت تھی کہ یہ جو پلکیں تک نیچے جھکائی تھیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے فتنے میں ایسے مبتلا کیا تھا، بڑھاپے کی اس حالت میں بھی نوجوان لڑکیوں کے پیچھے آنکھ مٹکتا ہوا، آنکھیں مارتا ہوا گھوما کرتا تھا. حضرت سعد کی بد دعا لگی اور دنیا والوں کے سامنے کہتا تھا اصابتنی دعوت سعد، سچ تو یہ ہے کہ سعد کی بد دعا مجھے لگی ہے، وہ خود کہتا پھرتا تھا اصابتنی دعوت سعد. اللہ کے بندو، مظلوم جب بد دعا کرتا ہے اللہ قبول کرتا ہے، اللہ اس کی دعا کو رد نہیں کرتا ہے. اس لیے دعا کو کوئی کمزوروں کا سہارا ہی نہیں، کمزوروں کا سب سے بڑا سہارا سمجھ کر اس سہارے کو اپناؤ. سعید ابن زید ابن عمر ابن نوفل عشرہ مبشرہ میں سے صحابی رسول ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس صحابی پر ایک خاتون نے الزام لگا دیا کہ میری زمین انہوں نے کچھ حصہ ہڑپ لیا، میری زمین کا کچھ حصہ انہوں نے لے لیا ہے. سعید ابن زید جیسے شریف آدمی کے لیے الزام بہت بڑا تھا. سب سے پہلے تو انہوں نے کہا میں نے اللہ کے نبی کی حدیث سنی ہوئی کہ ناحق کوئی ایک بالش زمین بھی لے لیتا ہے، اللہ تعالیٰ سات زمینیں قیامت کے دن اس کے گلے کا توق بنا دیتا ہے. ایسی حدیث سننے کے بعد کیا میں کسی کی زمین پہ قبضہ کروں گا؟ پھر اس کے بعد حضرت سعید ابن زید کو جو بدنامی جھیلنی پڑی یا اس خاتون کے الزام کی وجہ سے دنیا کے سامنے جو شرمندہ ہونا پڑا، جھوٹا الزام تھا، اپنی اس مظلومیت کی حالت میں سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ یہ عورت اگر جھوٹی ہے اسے اندھی کر دے اور اسے اپنی زمین ہی میں تو ہلاک کر دے. مورخین نے لکھا اللہ نے اس خاتون کو اندھا کر دیا، یہاں تک کہ چلتی تھی تو دیواروں کا سہارا لے کر چلتی تھی
اور جب ایسی تکلیف کا سامنا تھا تو کہتی تھی اصابتنی دعوت سعید، سعید ابن زید کی بدعا نے مجھے برباد کر دیا، سعید ابن زید کی بدعا نے مجھے تباہ کر دیا، وہ اپنے زبان قال سے اقرار کرتی تھی. اور اللہ کے مورخین نے لکھا بالآخر اسی زمین میں جس زمین کے بارے میں دعویٰ کیا تھا، یہ کنواں تھا، اندھی ہونے کی وجہ سے گئی اسے کنویں میں گر کر وہ ہلاک اور برباد ہو گئی، موت آئی بھی تو حضرت سعید کی بدعا لگ کر اس کی موت آئی. اللہ کے بندو، واقعات بے شمار، واقعات بے شمار جو بتاتے ہیں کہ دعا میں اللہ نے بڑی طاقت رکھی ہے. اور ایک بات یاد رکھنا، بڑی اہم بات یاد رکھنا، کئی بار لوگ یہ سوچتے ہیں ہم دعا کرتے ہیں ہماری دعا کا اثر فوری نظر نہیں آتا. نبی علیہ السلام نے فرمایا، مستدرک حاکم اور مسند احمد کی روایت، اللہ کے نبی نے فرمایا بندہ جب دعا کرتا ہے اللہ تین میں سے کوئی ایک کام ضرور اللہ تعالیٰ دیتا ہے، تین میں سے کوئی ایک بات اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرماتا ہے، جو مانگتا ہے وہ اللہ دے دیتا ہے. آج ہم مانگتے ہیں، جو دعا ہم مانگتے ہیں، مظلوموں کی مظلومیت کا خاتمہ ہو جائے اور ظالموں کے ظلم کے ساتھ ظالموں کا خاتمہ ہو جائے. اللہ چاہے گا اللہ یہی قبول کر لے گا، یا پھر اللہ تعالیٰ جو ہم مانگتے ہیں وہ نہیں دیتا، تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، اس دعا کے بدلے میں کسی اور بڑی مصیبت کو ٹال دیتا ہے. ہو سکتا ہے ہماری دعاؤں سے امت کے حالات ہمارے حساب سے بدلتے نہ ہو، لیکن ہماری ان دعاؤں سے کم یہ ضرور ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے امت پہ آنے والی اور کئی بڑی مصیبتیں ٹل رہی ہیں، لیکن ہمیں وہ نظر نہیں آ رہی ہیں، ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں. اور تیسری بات اللہ کے نبی نے فرمائی، یہ دونوں نہیں ہوتے تو کم سے کم اللہ تعالیٰ یہ دعائیں اٹھا کر رکھتا ہے. روز قیامت لوگوں کو اس دنیا سے زیادہ ان دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ وہاں ان دعاؤں کا فائدہ عطا کرتا ہے. ہو سکتا ہے امت کے حق میں کی گئی ہماری دعائیں یہاں قبول ہوتی نظر نہ آئے، لیکن روز قیامت اللہ تعالیٰ اسی کے ذریعے ان معصوموں کی، ان مظلوموں کی، ان بچوں کی، ان بیواؤں کی، ان یتیموں کی، ان بوڑھوں کی، ان عورتوں کی، اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کی معافی اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو رکھے گا. دعا کرو کہ بار بار دعا کرو. صحابہ نے جب یہ سنا تو صحابہ نے کہا اذن نکثر یا رسول اللہ، اللہ کے نبی اگر بات یہ ہے کہ تین میں سے کوئی ایک چیز ملنا طے ہے تو اللہ کے نبی تب تو ہم خوب دعا کریں گے. اللہ کے نبی نے کہا کرو فاللہ اکثر، تمہاری دعا جتنی ہے اللہ تعالیٰ کی نوازش اس سے کہیں زیادہ. تم دعا کرتے کرتے تھک جاؤ، اللہ تعالیٰ اس سے کہیں زیادہ دینے والا، فاللہ اکثر، اللہ اس سے کہیں زیادہ دیتا ہے. میرے بھائیو، میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ہم دعائیں کریں اپنی نمازوں میں، اپنے فرائض میں، اپنی سنتوں میں، ہم اہتمام کریں دعاؤں کا. اور یہ بات یاد رکھیں، پنج وقتہ نمازوں میں زیادہ صحیح قول کے مطابق جمعہ میں خطبے میں دعا کرنا چاہیے، نماز میں دعا کرنے سے پرہیز کرنا بہتر ہے، لیکن ان کے علاوہ بقیہ پنج وقتہ نمازوں میں قنوت نازلہ کا اہتمام کرنا چاہیے، ایک بات. اور دوسری ایک اہم بات آپ کے سامنے میں ذکر کر دوں، ابھی کل کے دن آپ نے ایک مسئلہ سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا، کچھ لوگوں نے فلسطینیوں کے حق میں دعا کے نام پر بین الاقوامی دعا کا دن منایا، یعنی یہ کہا کہ جمعرات کے دن ہم سب مسلمان روزہ رکھیں گے اور سارے مسلمان ایک ساتھ فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا کریں. یاد رکھو اللہ کے بندو، دعا کرنی چاہیے، کہ آج تو سارا خطبے میں نے یہی بات بتائی، اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنے نیک اعمال کا وسیلہ بھی لے کے دعا کرنی چاہیے، جیسے غار کے تین آدمیوں کے واقعے میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا. لیکن اس طرح اجتماعی شکل بنانا کہ ساری دنیا کے لوگ ایک دن پورے روزہ رکھیں گے اور ایک دن خاص کر کے اس کے لیے دعا کریں گے، یاد رکھنا اسلامی شریعت کی نظر میں یہ عمل بدعت ہے. دعا کرنی چاہیے، اپنے نیک اعمال کا وسیلہ لینا چاہیے، لیکن ایسا کوئی گلوبل ڈے منانا، ایسی کوئی شکل اختیار کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں بدعات کی ایک شکل ہے، ایسی شکل اختیار کرنے سے بچیں. البتہ دعا کریں، خوب کریں، بار بار کریں، کہ یہ اللہ تعالیٰ کے پاس انسان کو طاقتور بناتی ہے اور طاقتور کے طاقتور میں اضافہ کرتی ہے. حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کی مظلومیت کا خاتمہ فرمائے. اللہ تعالیٰ دنیا کے ہر خطے گوشے میں جہاں جہاں مسلمانوں پہ ناحق ظلم ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس ظلم کا خاتمہ فرمائے. جہاں کہیں معصوموں پر، وہ مسلمان ہو کہ غیر مسلم ہیں، معصوموں پہ جہاں کہیں ظلم ہو رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس ظلم کا خاتمہ فرمائے. اللہ تعالیٰ ظالموں کی پکڑ کرے، ظالم اگر سدھرے نہیں تو اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہلاک و برباد کر دے. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کی جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت
حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ بچوں کی، عورتوں کی، بوڑھوں کی، جوانوں کی، بیماروں کی، صحت مندوں کی، سب کی اللہ تبارک و تعالیٰ حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام قسم کے مجبوروں کی مجبوری کو دور فرمائے. جہاں ہماری مدد نہیں پہنچ پاتی، اللہ تعالیٰ تو اپنے غیب سے ان کی مدد کر دے، اپنی مدد ان تک پہنچا دے. اے اللہ تبارک و تعالیٰ ساری دنیا کے مسلمانوں کے دل اس وقت مجروح ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو سکون عطا فرما. اس دنیا میں انسانیت کے ساتھ جو شرمناک سلوک ہو رہا ہے، ان لوگوں کو انسانیت عطا کر، اور اگر وہ انسانیت نہیں اپناتے تو ان کو اس انسانی معاشرے سے ختم کر دے. اے اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں ہماری اور آپ کی جان و ایمان سے بڑھ کر ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی ہمیں اللہ تعالیٰ حفاظت نصیب فرما. اے اللہ تعالیٰ جب تک ہمیں رکھ دنیا میں ایمان اور اسلام پر قائم رکھ، اور جب اپنے پاس بلا تو ایمان کی حالت میں بلا. اے اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو قرض دار ہے ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرما، جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما، اے اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب فرما. اے اللہ تبارک و تعالیٰ تیری راہ میں تیرے نام پہ جو ستائے جاتے ہیں ان کے درجات بلند فرما، اور جو لوگ اس راہ میں مارے جاتے اے اللہ تعالیٰ ان کو شہادت کا درجہ عطا کر کے قبول فرما. اے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ، اللہ تعالیٰ ہم سب بندے تیرے گنہگار بندے ہیں، ہمارے اپنے گناہوں سے زیادہ، ہم اپنے گناہوں پہ شرمندگی کے ساتھ تیری رحمت کی امید لے کر تیرے سامنے اپنا دامن پھیلا رہے ہیں. اے اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، مظلوموں کی مدد فرما، ظالموں کی گرفت فرما، دین و ایمان والی زندگی ہم سب کو نصیب فرما، اور دنیا والوں کو اے اللہ تعالیٰ سمجھ نصیب فرما، انصاف کے ساتھ کھڑے ہونے، مظلوموں کا ساتھ دینے اور ظالم کا ہاتھ روکنے کی توفیق سب کو نصیب فرما. آمین. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.